5th of November, year 2022. This is episode 33 of my memoirs. एजेंडा आज के एपिसोड का कोई ख़ास नहीं है, रैंडम बातचीत है, रैंडम मेमोरीज़ हैं और रैंडम चीज़ें हैं। गुज़श्ता एपिसोड में चूँकि मैं गुज़श्ता 3-4 एपिसोड्स में चूँकि मैं अपने पेरिस में एज प्रेस काउंसलर क़याम के हवाले से बातचीत कर रहा था, उस सिलसिले में फॉरेन पॉलिसी और फॉरेन मिशंस की फंक्शनिंग के ऊपर थोड़ी बहुत बात हुई। फिर वहाँ पे अपने थोड़ी बहुत जो ऑब्जर्वेशन थी उनके ऊपर मैंने बात की। फिर वहाँ पे अपने साथ काम करने वाले कुछ कोलीग्स का जिक्र किया। तो अभी वो वही चीज़ें, चूँकि वहाँ पे पेरिस का जो मेरा क़याम था वो 6-6.5 साल के ऊपर मुहित था, उसमें से बहुत सी चीज़ें हैं और भी शायद हों जो ज़हन में कभी आ जाती हैं, कभी ज़हन से गायब हो जाती हैं। लगातार एक मतलब सिलसिला है, चीज़ें आती जाती रहती हैं। लेकिन एक चीज़ मैं भूल गया पिछले तमाम एपिसोड्स में कि जब हम पेरिस का और पाकिस्तानी मिशन जो है पेरिस उसका ज़िक्र करते हैं या मैं अपने वहाँ पे टेन्योर का ज़िक्र करता हूँ तो फ़याज़ को मिस नहीं किया जा सकता। फ़याज़ मेरा ड्राइवर था, प्रेस सेक्शन का हमारा ड्राइवर था, अभी भी है माशाल्लाह बाकायदा हयात और बिल्कुल सेहतमंद और उसी रंग ढंग के साथ वो है। तो अभी जब मैं रिसेंटली गया था तो अब जबकि ये मैं एपिसोड रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो मैं वापस आ चुका हूँ। जब मैं थोड़ा 1.5-2 महीने यूरोप में गुजार के आया, उसमें से कुछ दिन पेरिस में भी रहा, कुछ दिन और दूसरी जगहों पर भी रहा। तो उस दौरान फिर मेरी चूँकि वीज़ा मेरा शेंजन का था अगरचे, लेकिन फ्रांस से लगा था तो मुझे लाजमी तौर पे फ्रांस में लैंड करना था। चुनांचे मैं फ्रांस में पेरिस में लैंड किया और फ़याज़ हस्बे मामूल मुझे पिक करने के लिए आया एयरपोर्ट से। फिर वो अगर हम चले गए एम्बेसी में, फिर दानियाल के तरफ दोपहर का खाना खाया इस तमाम, और शाम को फिर आफ्टरनून में फ़याज़ ने मुझे एयरपोर्ट छोड़ा। चुके उस वक्त तो मैं आगे जा रहा था दूसरी जगह पे, लेकिन बाद में फिर मैं पेरिस आया और कुछ दिन वहाँ पे रहा। तो फ़याज़ एक कैरेक्टर है और फ़याज़ के बगैर पाकिस्तान मिशन पेरिस का ज़िक्र मुकम्मल नहीं हो सकता। उसकी मासूमियत और उसकी बातें और उसकी चालाकियाँ और उसकी ये सारी चीज़ें जो हैं वो मिशन की तमाम जो एक्टिविटीज़ हैं और मिशन के अंदर जो एंटरटेनमेंट का एक मतलब हर मिशन के अंदर या हर इदारे में एक माहौल बनता है ना, उस माहौल में फ़याज़ का एक अहम रोल है। चुनांचे फ़याज़ का ज़िक्र किए बगैर मैं रह नहीं सकता। और इसके साथ-साथ मतलब बाकी तो सारे कोलीग्स का मैं पहले ज़िक्र कर चुका हूँ। अच्छा, जब से मैं आया हूँ वहाँ से, मेरा ख़्याल है कि पिछले महीने से मुराद ये है कि उससे पिछले महीने सितंबर की 28 को मैं वापस आ गया था। तो इस दौरान पाकिस्तान में और दुनिया में बड़े वाक़यात मतलब रूनुमा हुए हैं, बड़ी-बड़ी चीज़ें हो रही हैं। सब चीज़ों को मैं अहाता नहीं कर सकता, ना ये मेरा सब्जेक्ट है, चूँकि मेरा सब्जेक्ट तो बेसिकली मेमोइर्स हैं। और मेमोइर्स के हवाले से चूँकि अभी मैं ये मिशंस के ऊपर शायद ये मेरा आखिरी एपिसोड होगा, या फॉरेन अफेयर्स और मिशंस की फंक्शनिंग और फॉरेन पॉलिसी से मुतल्लक जो भी कुछ चीज़ें रह गई हैं उनका ज़िक्र करने का ये शायद मेरा आखिरी एपिसोड होगा। इसके बाद फिर मैं वापस जाऊँगा ये 2001 में, जब मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर से आने के बाद फिर मेरी नेक्स्ट जो पोस्टिंग थी वो इंफॉर्मेशन सर्विस एकेडमी में थी। वो भी छोटा सा 1 साल 1.5 साल का पीरियड है। उसमें कुछ 1-2 इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं, लेकिन उससे अगले इंटरेस्टिंग 1-2-3 शायद एपिसोड जो आएँगे वो जो नेशनल असेंबली ऑफ पाकिस्तान में मैंने काम किया बतौर डायरेक्टर पब्लिक रिलेशंस, वहाँ पे तकरीबन अभी मैं 1.5 साल रहा। तो वो असेंबली जो थी क्यू की गवर्नमेंट थी और परवेज़ मुशर्रफ साहब उस वक़्त सदर मुमलिकत के ओहदे पर वो फाइज़ थे। नेशनल असेंबली के अंदर चौधरी अमीर हुसैन साहब जो थे वो स्पीकर थे। तो ये एक बड़ा इंटरेस्टिंग और बड़ा खूबसूरत कॉम्बिनेशन था। फिर वो जो उस वक्त जो असेंबली
بنی تھی اس اسمبلی کے اندر بڑے مطلب بڑے متنوع قسم کے لوگ تھے، مختلف واکس آف لائف سے جن کا تعلق تھا. کافی نئی انہوں نے مطلب ہے جو ویمن سیٹس، ریزرو سیٹس اور اس قسم کی چیزیں ان کے اوپر کچھ ممبرز کی ہوئی تھی نامینیشن. تو وہ اسمبلی بڑی انٹرسٹنگ اسمبلی تھی. اس میں مطلب کافی قسم کے لوگ تھے جن کے اوپر بات چیت ہو سکتی ہے. تو اس دوران جب ہم یہ کر رہے تھے کہ 28 ستمبر کے بعد جب میں یہاں پہ آیا ہوں واپس پاکستان، تو یہ تقریباً مہینہ اور کچھ دن جو ہیں، اس دوران چونکہ پاکستان کی ہمارے وطن عزیز کی پالیٹکس ہمیشہ بڑی تیز رہی ہے. ہر وقت کچھ نہ کچھ ہو رہا ہوتا ہے، کوئی نہ کوئی ایسی چیز چل رہی ہوتی ہے کہ عوام کے لیے، جس میں ڈیفینیٹلی عوام کے لیے کچھ اچھا نہیں ہوتا. عوام کے لیے صرف ایک تماشا ہوتا ہے، ایک کھیل ہوتا ہے، ایک اسٹیج ڈرامہ ہے جو چل رہا ہے اور اس کو لوگوں نے دیکھنا ہے، اپنی جیب سے ٹکٹ کے پیسے دینے ہیں اور تالیاں بجانی ہیں، اور ڈرامے کے اینڈ پہ اٹھ کے باہر ابھی آئے نہیں تو ایک دوسرا ڈرامہ شروع ہو جائے گا. پھر آپ کو فوری طور پہ مطلب اس قسم کی جو قوم کی ذہنی تربیت ہو چکی ہے پچھلے دہائیوں میں، اور جس قسم کی عجیب و غریب ایک بھول بھلائیوں میں، ذہنی اور معاشرتی بھول بھلائیوں میں چونکہ قوم گم ہو چکی ہے کہ ہمیں کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم کیا ہمارا مطلب ہے پرائرٹیز کیا ہونی چاہیے، اور ایز نیشن، ایز اے سٹیزن آف دس کنٹری اور اس ملک کے اس کے طور پہ میرے رائٹس کیا ہیں، اور مجھے میری پرائرٹیز کیا ہونی چاہیے ایک پاکستانی شہری کے طور کے اوپر، وہ ہماری کلیئر نہیں ہے. ہم بالکل ایبسٹریکٹ اور ایک مطلب ہوائی قسم کی اور ایک بے مقصد قسم کی چیزوں کے پیچھے ہمیں بھگایا جا رہا ہے سال ہر سال سے. مطلب اسلام اور نظریہ پاکستان اور اسلامی دنیا اور مطلب کیا کہتے ہیں اس کو، حرمت چیزوں کی، اور مطلب وطن کا نام، اور مطلب پھر جو وطن کے جو دوسرے جو بڑے بڑے کو 2-4 محکمے ہیں جو تمام کے تمام اس ملک کے وسائل کے اوپر قابض ہیں، ان کی مطلب ان کی عظمت کو بلند کرنا اور ان کی تعریف و توصیف، یہ اس قسم کی ایک قوم کے طور پہ ہماری تربیت ہوئی ہے. ہم انہی کاموں میں مصروف ہیں مطلب سال ہر سال سے، اور انہی کام مجھے لگتا ہے کہ آئندہ بھی انہی کاموں میں مصروف رہیں گے. چنانچہ میں یہ رہا تھا کہ پالیٹکس پاکستان کی ہمیشہ سے بڑی تیز رہی ہے. ایک کے بعد دوسرا واقعہ، دوسرے کے بعد تیسرا واقعہ، تیسرے کے بعد اور واقعہ، یعنی ایک دن بھی آپ کو ایسا نہیں ملے گا کہ جس دن آپ کو محسوس ہو کہ کہیں کوئی سکون ہے، یا کہیں کوئی اسٹیبلٹی ہے، یا کہیں کوئی ایسی صورتحال ہے کہ جس میں آپ اپنی توجہ اپنے کسی پروفیشن کی طرف، اپنی ذات کے فروغ کی طرف، یا اپنے آپ کو ایک مفید شہری بنانے کے لیے، یا سوسائٹی کے نارمز جو ہیں ان کو اپ ہولڈ کرنے کے لیے، یا ایک اچھا معاشرہ تشکیل دینے کے سلسلے میں ہم سوچ سکیں، یہ ہمیں ٹائم نہیں دیا جاتا. ہمیں ہر وقت کسی نہ کسی ایک بے مقصد قسم کے مطلب اس میں مصروف رکھا جاتا ہے، یہ جس کا کوئی سرا نہیں ہوتا اور جس کا کوئی آبجیکٹو نہیں ہوتا. مطلب یہ پچھلے مطلب 4-6 مہینوں سے جو ایک حقیقی آزادی اور مطلب جہاد اور یہ مطلب یہ جو چیزیں یہ جو چل رہی ہے، اچھا جی امریکی خط ہو گیا، اور پھر مطلب اور اس قسم کی چیزیں ہو گئی، وہ مطلب چل رہا ہے، اس کا کوئی اس کا مطلب آبجیکٹو سمجھ نہیں آ رہا. ایک ہی بات بار بار کی جا رہی ہے. بہت سے متعلقہ لوگ کہہ چکے ہیں کہ اس خط میں نہ کوئی حقیقت تھی، نہ اس کا کوئی مطلب تھا، لیکن اس کو ایسے دہرا کے اور اس کے اوپر بات کر کے مطلب وہ ٹائم جو ہے وہ اس کو چلایا جا رہا ہے. ابھی ریسنٹلی اب یہ جو 2-4 دن پہلے جو ایک مطلب لانگ مارچ کا جو مطلب ایک معاملہ چل رہا تھا، اور وہ لانگ مارچ پچھلے 1 ہفتے سے زیادہ وہ مطلب لاہور اور گجرانوالہ کے درمیان ہی گھوم رہا تھا کہ وہ جا نہیں رہا تھا. اس کی وجوہات کیا ہیں مجھے نہیں پتا. اتنی زیادہ گہرائی کے ساتھ میں سیاسی معاملات کے اوپر شاید اس فارمیٹ میں کامنٹ نہیں کرنا چاہتا، اگرچہ میرے پاس کامنٹس ہوتے ہیں سب کے پاس. ہم پاکستانی، ہم سب کے سب مطلب آدھے سے زیادہ قوم تو اینالسٹ ہے، چونکہ اس وقت جو میڈیا کا جو فارمیٹ ہے پاکستانی میڈیا کا، اس کے اندر ٹی وی چینلز ہیں، اور سب سے بڑھ کر مطلب جو موبائل فون اور اس کا سوشل میڈیا کا جو رول جس طرح سے ہمارے سروں کے اوپر سوار کیا گیا ہے،
اس کا نتیجہ یہ کہ پوری قوم پولیٹیکل انالسٹ بھی بنی ہوئی ہے، پوری قوم رپورٹر بھی بنی ہوئی ہے، پوری قوم ہر فرد فوٹوگرافر بھی بنا ہوا ہے، رپورٹر بنا ہوا ہے، انالسٹ بنا ہوا ہے، اور اس کے پاس کلیم یہ ہے کہ اس کے پاس لیٹسٹ اور امپورٹنٹ اور مطلب کہ صحیح قسم کی انفارمیشن بھی ہے، وہ ہم لوگ وہ بلا دریغ انفارمیشن شیئر بھی کرتے ہیں، چاہے اس کا سر ہو چاہے اس کا پیر ہو نہ ہو کچھ بھی ہو، لیکن ہم شیئر ضرور کرتے ہیں۔ کہیں سے کوئی چیز آئی اس کو بغیر دیکھے آگے فارورڈ کر دیا، کبھی نہیں سوچا کہ یہ جو بات ہم کرنے جا رہے ہیں یا یہ چیز جو ہم شیئر کرنے جا رہے ہیں اس کے اندر کوئی اسٹف ہے نہیں۔ بعض دفعہ چیزیں بالکل نظر آ رہی ہوتی ہیں، کوئی ویڈیوز پرانی یا غیر متعلقہ مطلب انسیڈنٹ کوئی اور کوٹ کر رہے ہیں، آپ ویڈیو کہیں اور کی لگا رہے ہیں، یہ ساری چیزیں چل رہی ہیں، لیکن ہم بحیثیت قوم ایک مطلب تماشا جو ہے اس کو انجوائے کر رہے ہیں اور اس کے اندر ہم اپنا حصہ بھی ڈال رہے ہیں حسب توفیق۔ تو وہ مطلب ہے کہ پتہ چلا یہ 2 دن پہلے کہ جی وہاں پہ واقعہ ہو گیا اور اس میں کوئی فائرنگ شائرنگ ہوئی اور کچھ زخمی ہوئے، کوئی ایک کارکن بیچارہ جس کا کوئی کارکن یا کوئی مطلب فین یا کوئی سپورٹر جو بیچارہ مفت کی موت مارا گیا، اس کی ایک پتھیٹک قسم کی اتنی افسوسناک تصویر سوشل میڈیا پہ جو گردش کر رہی ہے کہ اس کی ڈیڈ باڈی، اس کی لاش پڑی ہوئی اور اس کے 3 چھوٹے بچے 4 سال 5 6 کے 7 سال کے بچے وہ اس کے پاس بیٹھے ہوئے ہیں اور شاید اپنے ابو کو جگانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ باقی جتنے دلیر بہادر اور جری سیاسی کارکن تھے اس پارٹی کے اور جتنے لیڈران تھے وہ سارے کے سارے بھاگ چکے ہیں اور غائب ہو چکے ہیں۔ مطلب اس شخص کا میرے ذہن میں نہیں آ رہا، میں اس کو ایکسیپٹ نہیں کر پا رہا کہ اس کی کیا مطلب ہے، کیا اس کا جس کو پنجابی میں کہتے ہیں کہ ادا کی مل پیا، اس کی لاش کی کیا قیمت تھی، اس کی جان کی کیا قیمت تھی کہ اس کی بے یار و مددگار اس کی لاش وہ زمین پہ لیٹا ہوا ہے اور 3 بچے اس کے وہ مطلب اپنی معصومیت میں اور اپنی کمٹمنٹ میں ان کا والد ہے وہاں پہ وہ رکے ہوئے، ان کے لیے ان کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ انہوں نے کیا کرنا ہے، اور کوئی ایک بھی کارکن پارٹی کا کوئی ایک عہدیدار کوئی سرکاری اہلکار کوئی ان کی مدد کے لیے وہاں پہ موجود۔ اس سے زیادہ پیتھیٹک، اس سے زیادہ افسوسناک اور اس سے زیادہ رنجیدہ کر دینے والا کوئی سلسلہ ہو نہیں سکتا اس ہمارے اس جدید اور اس مطلب ماڈرن سوسائٹی میں۔ اور اس جس کو یہ کہہ رہے ہیں نا کہ جو عمران خان صاحب نے قوم کو بڑا شعور دے دیا، اس باشعور معاشرے میں اس سے زیادہ رنج کی بات اور افسوس کی بات نہیں ہو سکتی کہ ایک پولیٹیکل مطلب ایک سپورٹر ہے اور وہ جلسے میں آیا ہے، اور افسوس کی بات یہ ہے اس کے بھی ذہن کو میں تھوڑا سا اس کو بھی میں کنڈیم کرنا چاہوں گا کہ اس کو نہیں پتا کہ پاکستان میں کیا حالت ہے، وہ کیوں اپنے بچوں کو ساتھ لے کے، اس کو کیا یقین تھا کہ وہاں سے وہ صحیح سلامت چلا جائے گا گھر واپس۔ اس قسم کے واقعات اس لانگ مارچ کے اندر ہو چکے ہیں، جب یہ کئی لوگ مر چکے ہیں۔ اس سے پہلے مطلب سال ہر سال سیاسی جلسوں میں، ہر پارٹی کے سیاسی جلسوں میں عام کارکن مارے جاتے ہیں، ان کے نقصان ہو جاتے ہیں، ان کو کبھی کسی نے پوچھا بھی نہیں، نہ کبھی ان کا کوئی مستقبل ہے، ان کے بچوں کا نہ ان کو پوچھنے والا، نہ اس ملک میں کوئی سسٹم ہے، کچھ بھی نہیں ہے۔ اس کے باوجود لوگ بچوں کو ساتھ لے کے آتے ہیں جلسوں میں، اور وہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ یہ کوئی انٹرٹینمنٹ ہے یا یہ کوئی شو چل رہا ہے یا یہ کوئی بڑا کوئی سیف اور بڑا مطلب محفوظ قسم کا ماحول ہے جس کے اندر آ کے وہ اپنے بچوں کو اپنے ساتھ دے کے ایک سیاسی سرگرمی کے طور پہ جا سکتے ہیں۔ یہ عجیب تماشا ہے، مجھے اس کی کوئی سمجھ نہیں آ رہی۔ تو دوسرا پھر تھوڑا سا مجھے واپس جانا پڑے گا فارن سروس اور فارن پالیسی اور پیرس میں قیام اور یہ ساری چیزیں۔ فارن سروس کے ہمارے کولیگز ہیں، ہمارے ساتھ سب نے امتحان دیا اپنی میرٹ کے حساب سے، اپنی پوزیشنز پہ، مختلف گروپس لوگوں کو ایلوکیٹ ہو جاتے ہیں، کسی کو کوئی ہو جاتا ہے، کسی کو کوئی ہو جاتا ہے، کوئی کوٹے کے اوپر آتے ہیں تو ان کی میرٹ میں پتہ نہیں کیا پوزیشن ہوتی ہے لیکن ان کو بہتر گروپ مل جاتی ہے۔ یہ سسٹم ہے، اس کے اندر یہ چیزیں چلتی رہتی ہیں۔ مطلب بیسٹ فرینڈ میرے جو فارن سروس کے میرے کولیگ تھے، میرے بیچ میٹ تھے، بلکہ کوئی 4-5 تو ہیں جو ہم اکٹھے جب شروع میں آئے ہیں نوکری میں، کامن ٹریننگ ختم کر کے، اور یہاں پہ ایس ٹی پی جب پوسٹنگ ہوئی تو ہم وہاں پہ I-10 میں ایک مکان لے کے اکٹھے رہتے۔ سالک تھا میرا بیچ میٹ، سالک تھا، وحید تھا،
तारक सुमरो था, इस तरह से। और फिर दूसरे जो करीब रहते थे, तारक ज़मीर और दूसरे तीसरे, वो सब हम वहाँ पे घर में मतलब इकट्ठे होते थे, वहाँ पे कार्ड्स खेलते थे, चेस खेलते थे, सारा। इतनी अच्छी दोस्तियाँ, इतने अच्छे प्यारे दोस्त सारे, सारे के सारे। तो उन सब के साथ जो ताल्लुक है वो अपनी जगह पे है, वो मतलब बड़ा बड़ा मजबूत ताल्लुक है। अब फॉरेन सर्विस का काम फॉरेन पॉलिसी बनाना हरगिज़ नहीं है, ये हम सबको पता है। उनका काम पॉलिसी इम्प्लीमेंटेशन है। सिविल सर्वेंट का काम पॉलिसी इम्प्लीमेंटेशन होता है, उसका काम पॉलिसी बनाना नहीं है। हाँ, पॉलिसी बनाने में पार्लियामेंट की और पार्लियामेंट्री कमेटियां इस पे ऊपर काम करती हैं, और मतलब मुंतखब नुमाइंदों की उनको असिस्ट करना, ये उनका काम है। और मतलब तमाम जो सर्विस ग्रुप्स हैं ऊपर से लेकर नीचे तक, जो बहुत मतलब जिनकी बड़ी प्रेस्टीज है और जिनकी प्रेस्टीज नहीं है, वो सब के सब सिविल सर्वेंट हैं, और वो एक सिस्टम के तहत इम्तहान दे के इस नौकरी में आए होते हैं। उनका एक मतलब अपना एक है कि उन्होंने परफॉर्म करना है। अब सिविल सर्वेंट का काम नहीं है अपने आप को प्रोटेक्ट करना और इस किस्म की चीज़ें करना। मतलब कोई हर सर्विस ग्रुप ये दावा कर सकता है कि उसने बड़े-बड़े काम किए। ठीक है, आप लोग अपनी-अपनी जो आपका रूल ऑफ बिज़नेस में जो आपके ज़िम्मे आपको ड्यूटी लगी है, वो आप सारे के सारे वो आप कर रहे हैं, सारे ग्रुप कर रहे हैं। तो अब अगर मतलब एक मतलब है कि क्यों ओवर सेंसिटिव हैं इतने ज़्यादा, एक आध जो ग्रुप है वो अपने बारे में क्यों इतने ओवर सेंसिटिव हैं कि शायद हम कोई बहुत बाकमाल लोग हैं, और दूसरा कोई हमारी तरह का नहीं है, तो फिर जी हम एक डे बनाएंगे अपने सर्विस ग्रुप का। मतलब ये थोड़ा सा मुझे समझ नहीं आई इस बात की कि साइकी क्या है इसके पीछे, सोच क्या कार फरमा है। कुछ थोड़ी सी बात उस पर मैंने सोशल मीडिया में की थी, तो दोस्तों ने उसके ऊपर मतलब जो मेरे बैचमेट हैं, बहुत अजीज दोस्त हैं, रफ़ी ने और अपना तारक ज़मीर ने, दोनों ने मुझे फ़ोन किया कि यार ये फॉरेन सर्विस के हमारे दोस्त जो हैं वो खफा हो रहे हैं कि जो फॉरेन सेक्रेटरी ने अनाउंस किया है फॉरेन सर्विस डे मनाया जाएगा हर साल, कोई डेट रखी है अक्टूबर की, पता नहीं क्या, तो इसके ऊपर क्यों आपने मतलब कि कमेंट किया है। तो मैंने उनके कहने पे वो कमेंट मैंने खैर डिलीट कर दिया। मुझे लगा कि वाकई में अनपॉपुलर हो जाऊंगा और दोस्त मेरे से नाराज होंगे, बट स्टिल आई एम अनएबल टू अंडरस्टैंड कि इसके पीछे क्या साइकी है, इसके पीछे क्या सोच कार फरमा है, क्यों आप ये कहना चाहते हैं। मतलब बाकी सर्विस ग्रुप्स भी हैं, सारे अपना अपना काम कर रहे हैं, और तो किसी के ज़हन में ये बात नहीं आई कि हम अपना डे बनाएं या कोई ऐसी चीज़ बनाएं, इसलिए कि आपका काम है डिलीवर करना, फॉरेन पॉलिसी इंप्लीमेंटेशन करना, वो आपका काम कर रहे हैं, उसके बदले में आपको तनख्वाह मिल रही है। तो आप पब्लिक फिगर नहीं है, आप मतलब कोई ऐसी ऐसी इस किस्म की आप कोई मतलब शख्सी, इस किस्म का आप ग्रुप नहीं है, या इस किस्म का आप फोरम नहीं है कि अगर आप कोई वॉलंटियर को काम कर रहे हैं, या कोई आप अपनी ऐसी कोई मतलब कंट्रीब्यूशन कर रहे हैं सोसाइटी के अंदर, जिसके लिए आप कोई मतलब सिला या आप कोई सताइश या आप कोई चीज़ उसके बदले में नहीं चाहते, तो ठीक है, आपको अच्छा लगेगा कि आप ये कहें जी ठीक है जी, हमने ये मैंने एज ग्रुप या एज एक फोरम के तौर पर मैंने ये बड़े बड़े काम। अगर आप मतलब सिविल सर्वेंट हैं और अपनी नौकरी कर रहे हैं, और उस नौकरी के जो आपको प्रिविलेजेस हैं उनके एवज आप डिलीवर करें, तो फिर डे मनाना मतलब मेरी समझ में ये बात नहीं आई। अगर कोई मुझे समझा सके तो शायद मतलब हो सकता है मैं कन्विंस हो जाऊँ इस बात के ऊपर।